السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو ایسے مسلم حکمران کے بارے میں بتائیں گے جس نے بیک ملک میں تین بڑے دشمنوں سے مقابلہ کیا اور دشمنوں کے دلوں میں ایسی داغ بٹھائی کہ وہ مرغوب ہو کر رہے گئے انہوں نے کہا ہم اس جن سے مقابلہ نہیں کر سکتے وہ صبح ایک محاذ پر ہوتا ہے اور شام کو دوسرے محاذ پر پہنچ جاتے جس کا جاسوسی کا نظام اتنا مضبوط تھا کہ دشمن کے خیموں میں جا کر وہاں سے انتہائی آسانی کے ساتھ واپس آ کر ان کو جوابی خط لکھتا تھا کہ میں تمہارے سامنے فلا وقت موجود تھا تم میں کچھ تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے اور اس نے اپنے وقت کے ناقابل شکست قوم منگول سنت سلطنت کو ایسی شکست دی جی کہ پھر اس کے بعد گویا کہ ان کے شکست کا دروازہ ہی کھل گیا ہوں اور فرانس کے بادشاہ کو ایسی شکست سے دوچار کیا کہ اس کے بعد صلیبیوں نے کبھی سر نہیں اٹھائے اور نوی صلیبی جنگ کا خاتمہ کیا اور اپنے وقت کے مشہور قاتل گروہ فدائی اشاشین کا مکمل خاتمہ کیا چلے آئیے ہم آپ کو اس بہادر مسلمان کے بارے میں بتاتے ہیں ملک الظاہر رکن الدین بے پرس پیدائش بارہ سو اٹھائیس اور وفات یکم جولائی بارہ سو ستتر مملوک سلطنت کا پہلا نامر حکمران تھا اس نے بارہ سو ساٹھ سے بارہ سو ستتر تک سترہ سال مصر و شام پر حکومت کی وہ حلاقو خان اور دلی کے غیاس الدین بلپن کا ہم حصر تھا وہ نسلاً ایک ترک غلام تھا جسے غلام بنانے کے بعد کپچاک میں فروغ کر دیا گیا کہا جاتا ہے منگولوں نے بھی اسے غلام بنا کر شام میں فروغ کر دیا تھا وہ ایوبی سلطان اسال ایوب کا ذاتی محافظ تھا وہ ساتوی سلیبی جنگ میں فرانس کے لوئس نوم اور بارہ سو ساٹھ میں جنگ این جالوت میں منگولوں کو شکست دینے والے لشکروں کا کمانڈر تھا بغداد کو تباہ کرنے کے بعد جب ہلاکو کی فوجیں شام کی طرف بڑی تو بیبرس اور ایک دوسرے مملوک سردار سیف الدین مل کر بارہ ساٹھ میں نے جالوت کے مقام پر ان کو فیصلہ کن شکست دی اور شام سے منگول فوجوں کو نکال باہر کیا بیبرس کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ اس نے مصر شام کو منگولوں کی تباہ کاریوں سے بچایا ورنہ ان ملکوں کا بھی وہی حشر ہوتا جو ایران عراق اور ترکستان کا ہوا بیبرس نے نہ صرف یہ کہ شام پر منگولک حملوں کو پسپا کیا بلکہ خود ان کے علاقوں پر حملہ آور ہوا اس نے مصری سلطنت کی شمالی ایشائی کوچک کے وسطی علاقوں تک پہنچا دی اس نے جنگ این جالوت کے بعد مملوک بادشاہ سیف الدین کنس کو قتل کر کے حکومت سنبھالی کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنے ایک ساتھی کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے صحت الدین کو قتل کیا بلکہ آج ساتھی طور پر قتل ہوا تھا جس کا اسے بہت افسوس تھا کیونکہ یہ قاضی کی عدالت میں فیصلہ چاہتا تھا بیبرس کا دوسرا بڑا کارنامہ شام کے ساحل پر قابض یورپی حکومتوں کا زور توڑنا تھا یہ حکومتیں پہلی صلیبی جنگ کے زمانے سے شام کے ساحلی شہروں پر قابض تھیں نور نورالدینگی اور صلاح الدین ایوبی نے اگرچہ اندرون ملک اور فلسطین سے کو نکال دیا تھا لیکن شہروں پر ان کا اقتصاد عرصے تک قائم رہا ان کو راستے سے یورپ سے برابر مدد پہنچتی رہتی تھی یہ حکومت مصر و شام کی خلاف منگولوں سے احتیاط کر لیتی تھی اور مسلمان چکی کے دو پارٹوں کے درمیان دب گئے تھے اس نے انہیں جالود منگولوں کے ساتھ اتحاد کرنے کوشش کرنے پر بارہ سو اڑسٹھ میں مسیح سلطنت انتاکیہ کا خاتمہ کیا انتاکیہ کی سلطنت کا خاتمہ بارہ سو اکتر میں نویں سلیبی جنگ کا باز بنا جس کی قیادت انگلستان کے شاہ ایڈورڈ نے کی تاہم وہ بیبرس سے کوئی بھی علاقہ چھیننے میں ناکام رہا اس نے سلیبیوں کو دیگر کئی جنگوں میں بھی شکست دی بیبرس نے اپنی سلطنت کو جنوب میں سودان کی تربیب و دی اور نوبا کا علاقہ بھی فتح کر لیا جو ایوبی سلاطین کے زمانے سے مصر کی حکومت میں شامل کر گیا تھا اپنی ان فتوات اور کارناموں کی وجہ سے بیبرس کا نام مصر شام میں صلاح الدین ایوبی کی طرح مشہور ہے وہ نہ صرف مصری عوام بلکہ تمام عالم اسلام کے بڑے مقبول ہیرو تھے بیگر صرف ایک فاتح نہیں تھے بلکہ سمجھدار اور عادل حکمران بھی تھے ان کے دور حکومت میں کئی اہم کام انجام دیے گئے ان میں سے ایک خلافت کے سلسلے کی بحالی ہے سکوت بغداد اور خلیفہ معتصم باللہ کی شہادت کے بعد اسلامی دنیا تین سال تک بغیر خلافت کے رہی اتفاق سے ظاہر باللہ عباسی کا ایک لڑکا بلقاسم احمد منگولوں کے سے چھوٹ کر بارہ سو باسٹھ میں مصر آ گیا ایورس اس کو عزت و احترام کے ساتھ قائرہ لایا اور اس زمانے کے مشہور عالم عزیز الدین عبت السلام کی موجودگی میں ان کے ہاتھ اور خلافت کی بیعت کی اور مصر میں اس کے نام کا خطبہ اور سکہ جاری کیا اس طرح عباسی خلافت اب عب بغداد سے قاہرہ منتقل ہو گئی اگرچہ مصر کے یہ عباسی خلیفہ صرف نام کے ہوتے تھے اور اصل میں اقتدار مملوک بادشاہوں کے پاس ہوتا تھا لیکن اس طرح کم از کم ایک اسلامی شعار کو زندہ رکھنے کی کوشش کی گئی بے برز اسلامی تعلیمات کا خود بھی پابند تھا اور اپنی سلطنت میں اس نے اسلامی حکام پر عمل کرانے کی بھی پوری کوشش کی اس کے اہد مدارت میں بڑے سے بڑے آدمی پر مقدمہ چلایا جا سکتا تھا کئی مقبہ خود بے برز بھی ادا لوگوں نے مقدمات دائر کیے اور اس کو عدالت میں آنا پڑا ایبرس نے شراب بنانے اور اس کی خرید و فروخت پر بھی پابندی لگا دی حج سے پہلے مصر سے غلاف کعبہ کو مکہ معظمہ لے جانے کی رسم کا آغاز بھی بربرس کے زمانے میں ہوا وہ پہلا حکمران ہے جس نے چاروں فقہات مالکی حنفی شافی اور ہمبلی کو سرکاری طور پر تسلیم کیا اور مصر و شام میں چاروں فقہ سے تعلق رکھنے والے قاضیوں کا ہو کیا اس سے پہلے صرف شافی و قاضی مقرر کیے جاتے تھے کیونکہ مصر میں اکثریت فقہ شافی پر عمل کرنے والوں کی تھی بیبرس نے رفعامہ کی تعمیر بھی کیے نیرے پل اور مدرسے تعمیر رہے وہ اپنی تعمیر کی ہوئے زائیہ کتب خانے کے احاطے میں دفن ہیں جو دمشق میں ان کی سوائے حیات سیرت سلطان بیبرس نامی کتاب میں درجے صلاح الدین ایوبی کی جنگی کامیابوں سے بہت متاثر تھے اور اس کے کارناموں کو دورانا چاہتے تھے یہ تھی سلطان بیبرس کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے